رحمت ہوگی ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا جس کا یہ نام وسیلہ ہے وہ میرے ساتھ کہے ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا یا رسول اللہ ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا یا حبیب اللہ ایک تیرا رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا یا رسول اللہ ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا زہرا کے بابا ایک تیرا دلبر ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا یا رسول اللہ ایک تیرا تیرا نام وسیلہ ہے میرا یا حبیب اللہ ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت حسنین کے نانا ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی رنج و غم میں بھی اسی نام سے رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی سنیے سنا کہ محبت کو اندھیری ہوگی پر قبر کا خواب نہ رکھنا اے دل قبر کا خواب نہ رکھنا قبر کا خواب نہ رکھنا اے دل وہاں سے
خلد میں بس وہی جا سکتا ہے، خلد میں بس وہی جا سکتا ہے جس کو حسنین کے بابا کی اجازت ہوگی، جس کو حسنین کے بابا کی اجازت ہوگی میدان حشر ہو، نفس نفسی کا عالم ہو، لیکن حشر میں ہوگا کیا؟ توجہ کہ حشر کا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے، سیاہ دانا یعنی کلونجی کو استعمال کیا کرو، اس میں موت کے علاوہ ہر بیماری کے لیے شفا ہے۔ حدیث پاک کی روشنی میں کلونجی کی افادیت کو مد نظر رکھتے ہوئے السعودیہ طبی فاؤنڈیشن نے جدید تحقیق اور مزید ادویات کے اضافہ کے ساتھ سائنسی طریقہ سے کلونجی کا شربت بنایا ہے، جوہر کلونجی شربت، جو کہ فوائد کے لحاظ سے بے مثال ہے۔ سوف میدا، سوف جگر، بد ہضمی، بھوک کی کمی، گیس کے لیے بے حد مفید، ہیپاٹائٹس بی اور سی سے بچاؤ اور علاج کے لیے بہت فائدہ مند، دل کی کمزوری، تیز دھڑکنا، سانس کا پھولنا، ہاتھ پاؤں کا سونا، دماغ کی کمزوری اور آنکھوں کے تمام امراض کے لیے یکساں مفید، اعصابی کمزوری اور دردوں کے لیے بے مثال۔ ہمارے ہاں مردوں، عورتوں، بچوں اور بوڑھوں کا تسلی بخش علاج کیا جاتا ہے، جال سازوں سے دھوکہ مت کھائیں کیونکہ یہ صحت کا معاملہ ہے۔ ہمارے تمام ادویات ہماری مقرر کردہ برانچ سے طلب کریں۔ السعودیہ طبی فاؤنڈیشن، چوک نیو انارکلی، لوہاری گیٹ، لاہور، فون نمبر 03009421499۔